نقطہ جگر، نور عین پیدا کر، علی کا چاند، زہرا کا چین پیدا کر، تیرے یزید سے لاکھوں یزید ہیں موجود، میرے حسین سا کوئی حسین پیدا کر، میرا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس کا در نسی، یہ بات کس کا در نسی، تو کہہ گئے معین الدین، دین کی پناہ حسین۔